दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। आज की क्लास में आप लोगों का वेलकम है। आज की क्लास में हम लोग सीखेंगे कि जब हम निसाब बनाते हैं, जिसको हम करिकुलम कहते हैं, उसके फैक्टर्स क्या क्या हैं, यानी उसके अवामिल क्या हैं, और उसी के साथ उर्दू निसाब की तदवीन में, यानी उर्दू के निसाब को जब बनाया जाता है तो उसके उसूल क्या हैं, उसके प्रिंसिपल्स क्या हैं। जैसा कि आपको स्लाइड में दिख रहा है कि आज हम लोग क्या क्या पढ़ेंगे। जैसे निसाब को तयन करने वाले अवामिल, जिसमें हम देखेंगे सियासी अवामिल, जिसको हम पॉलिटिकल कहते हैं, समाजी जिसको आप सोशल कहते हैं, मजहबी यानी रिलीजियस, इसी के साथ जोग्राफियाई यानी जियोग्राफिकल। फिर आगे क्या इसके अवामिल हैं, आगे इसके जो हैं आप देखेंगे तहजीब व सकाफ़त, जिसको आप कहते हैं कल्चर और सिविलाइजेशन। इसी के साथ साइंस टेक्नोलॉजी, जिद्दत पसंदी, मालूमात का धमाका, जिसको आप समझ सकते हैं ग्लोबलाइजेशन। और फिर आगे क्या देखेंगे, उर्दू निसाब की तदवीन के उसूल, जिसमें ज़ुबान की सेहत और इसी के साथ अदबी क़दरों का हामिल और बतदरीज और मरबूत नफ्सियाती तकाज़ों का हामिल हो। फिर आगे क्या है, कौमी व मुआशरती क़दरों का तर्जमान हो। इसी के साथ हरकी व अमली क़दरों का हामिल हो, निसाब में तवाज़ुन हो। इन सब चीज़ों को, हर एक पॉइंट को हम लोग डिटेल से पढ़ेंगे। इससे पहली क्लास में हम लोगों ने निसाब किसको कहते हैं, फिर निसाब में आप देखेंगे, इसमें हमने देखा था कि करिकुलम और सिलेबस में क्या डिफरेंस है। इन सब चीज़ों के बारे में पिछली क्लास में हमने डिटेल से पढ़ा है, ठीक है। और उसके अज्जा क्या क्या है उसके बारे में हमने पढ़ा है। तो आज इन सब चीज़ों को पढ़ेंगे कि उर्दू निसाब की तदवीन के जो उसूल हैं, प्रिंसिपल हैं, वो क्या क्या हैं, और इसी के साथ निसाब को तयन करने के अवामिल, जिसको हम फैक्टर्स इंग्लिश में कहते हैं, वो क्या क्या हैं, ठीक है। चलिए एक एक को हम लोग देखते हैं। पहला जो है, निसाब को तयन करने वाले अवामिल में सबसे पहले हम देखेंगे सियासी अवामिल। क्या देखेंगे? सियासी। देखिए ये जो स्लाइड आपको दिख रही है, अगर आप नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और इसी के साथ वीडियो को लाइक करें। कोई कमेंट है, कोई मशवरा है, वो भी दें। देखिए ये आपकी 34वीं क्लास है, यानी 34। इससे पहले एक एक करके पूरा उर्दू पेडागोजी की पूरी सीरीज़ यानी पूरा सिलेबस कवर किया गया है। जो लोग शुरू से तैयारी कर रहे हैं, ख़ास तौर पे सीटेट 2024 की, वो प्लेलिस्ट में जा कर के एक एक टॉपिक को डिटेल से समझ सकते हैं, ठीक है। उसमें डायरेक्टली नहीं, इनडायरेक्टली निसाब से भी आपके सवालात पिछले सालों में आए हैं। इसको देखते हुए निसाब क्या है, फिर निसाब के अवामिल, फिर उर्दू निसाब की तदवीन के उसूल, इन सब चीज़ों को एक उस्ताद को जानना ज़रूरी है और इससे सवालात आपके आते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं, हर एक को डिटेल से देखते हैं। सबसे पहले है सियासी अवामिल। जब आप कोई भी निसाब बनाएंगे, यानी कोई भी आप करिकुलम बनाते हैं, तो उसमें कुछ ऐसे फैक्टर्स हैं जो कि उसमें असर अंदाज होते हैं। उसमें से पहला फैक्टर है सियासी अवामिल, जिसको आप कहते हैं पॉलिटिकल फैक्टर्स। आपको मालूम है, जैसे कोई भी आपका सब्जेक्ट हो, चाहे उर्दू हो, इंग्लिश हो, इसी तरह पॉलिटिकल साइंस हो, जियोग्राफी हो, इकोनॉमी हो, जो भी आपका करिकुलम बनेगा, जैसे आप एक सब्जेक्ट ले लीजिए जैसे उर्दू, ठीक है, उसमें आपको कौन कौन से टॉपिक को शामिल करेंगे, उसमें सियासी अवामिल एक बहुत ही बड़ा रोल अदा करता है, ठीक है। आप ऐसे टॉपिक को उसके अंदर लाएंगे जो सियासी अवामिल के एतबार से फिट बैठता हो। जैसे
आप देखेंगे कि किसी भी मुल्क का अगर सलेबस है, जैसे आप लेते हैं हिंदुस्तान का सलेबस है। हिंदुस्तान क्या है? हिंदुस्तान हमारा एक जमहूरी मुल्क है। क्या है? जमहूरी मुल्क है। यहाँ जमहूरियत है यानी डेमोक्रेसी है। तो डेमोक्रेसी में किस तरह की गवर्नमेंट होती है, उसमें से अदलिया का क्या रोल है, अमलिया का क्या है, इसी तरह लेजिस्लेचर का क्या रोल है, हर चीज़ को जहन में रख करके उसका इन्फ्लुएंस होता है, उसको जहन में रख करके ही सिलेबस आपका बनाया जाता है। और इसी के साथ जो गवर्नमेंट हुकूमत में रहती है, जिसकी हुकूमत रहती है, वो भी उस सिलेबस को तैयार करने में असरअंदाज होती है। जैसा कि आप मिसाल से आप समझ सकते हैं, आपने कुछ ही साल पहले, अभी कुछ ही महीने पहले आपने देखा था कि हमारे मरकज़ में बीजेपी हुकूमत है। उन्होंने हिस्ट्री में जो हिंदुस्तान की तारीख़ है उसमें एनसीईआरटी की बुकों में कुछ ऐसे चैप्टर्स को जो मिडिल पीरियड के हैं, जो मुग़लवी हुकूमत के हैं, उनको हटाने की कोशिश की। तो इससे आप क्या समझ सकते हैं कि जो भी सिलेबस यानी करिकुलम बनता है उसमें सियासी अवामिल यानी पॉलिटिकल फैक्टर्स एक अहम रोल अदा करते हैं। तो उम्मीद है कि आप समझ गए होंगे कि सियासी अवामिल से क्या मतलब है। ठीक है, आप देखेंगे अगर सऊदी अरब का सिलेबस आप देखेंगे, वहाँ जो किताबें पढ़ाई जाती हैं तो वहाँ की जो हुकूमत हो, क्योंकि वहाँ क्या है, मोनार्की सिस्टम है, वहाँ एक बादशाह होता है जो सबके ऊपर हुकूमत करता है। लेकिन हिंदुस्तान का अलग है। तो जहाँ की जिस तरह की का पॉलिटिकल सिस्टम है उसके अकॉर्डिंग ही सिलेबस आपके बनाए जाते हैं। ठीक है, उम्मीद है कि समझ गए होंगे। आगे चलते हैं। आगे जो है समाजी अवामिल। आगे क्या है? समाजी अवामिल। अब समाजी, आपको पता है इंसान क्या है? इंसान समाज का सामाजिक मखलूक है, यानी समाज का एक हिस्सा है। ठीक है, समाज में क्या क्या चीज़ें आती हैं? जब इंसान का गिरोह एक साथ रहता है, आपको पता है कि इंसान एक साथ रहता है, उसकी एक कम्युनिटी होती है, उसमें लोग होते हैं, उनके मकासद और ज़िंदगी के तौर तरीक़े, सोचने समझने का अंदाज़, गरचे मुख्तलिफ़ चीज़ें एकसा होती हैं। आपको पता है अलग अलग समाज में सबकी जो है जो कम्युनिटी है उसी के एतबार से लोग सोचते समझते हैं और तमाम लोग एक साथ मिलजुल कर रहते हैं। इसे इज्तिमाइयत को हम समाज कह सकते हैं अपनी ज़ुबान में। इसको हम क्या कह सकते हैं? समाज। समाज में बहुत सारी चीज़ें दाखिल होती हैं। अब जब सिलेबस बनेगा तो जिस तरह का समाज है, समाज में लोगों की जिस तरह की सोच है उसको जहन में रख करके ऐसे ही टॉपिक को हम अपने सिलेबस में शामिल करेंगे। ठीक है, इंसान के सोचने समझने के अंदाज़ तब्दील होते रहते हैं। आप देखेंगे आजकल बहुत तेज़ी से क्या है, आपका समाज बदल रहा है। पहले आजकल लोग वेस्टर्न कल्चर को बहुत तेज़ी से अपना रहे हैं, तो उसका भी असर होगा सिलेबस बनाने में। ठीक है, लोगों के सोचने समझने की स्टाइल्स और तरीक़े बदल चुके हैं, तो उसका भी इन्फ्लुएंस किस में रहेगा? सिलेबस को तैयार करने में। चूँकि बतौर मजमूई समाज है, इसलिए समाज तग़य्युर पज़ीर है। तग़य्युर पज़ीर मतलब चेंजेबल है। ठीक है, इसलिए हमारे तालीमी निज़ाम और निसाब पर भी समाजी तब्दीली के असर क्या होते हैं? ज़ाहिर होते हैं, रूनुमा होते हैं। और इस समाज में तब्दीली के साथ साथ निसाब में तब्दीली ज़रूरी है। ठीक है, अगर इस तरह से हम तब्दील नहीं करेंगे तो हमारा सिलेबस जामे और माने नहीं बन पाएगा। आगे क्या है? मजहबी अवामिल। देखिए, जो भी सिलेबस बनता है मजहबी अवामिल भी एक रोल अदा करता है। आपको पता है कि हिंदुस्तान में बहुत सारे मज़ाहिब हैं। हिंदुस्तान एक क्या है? एक सेकुलर कंट्री है। ठीक है, यहाँ क्या है, कोई ख़ास मज़हब के एतबार से सरकार नहीं बनती बल्कि सेकुलर है। यहाँ जितने भी मज़ाहिब के लोग हैं, हिंदुस्तान में अलग अलग मज़ाहिब
हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, तो उन सब के एहसासात को, जज्बात को रख करके ही सलेबस में जो टॉपिक रखी जाएगी उसको रख करके ही सलेबस को तैयार किया जाएगा। ऐसा सलेबस नहीं बनाया जाएगा जिससे किसी के मज़हब को कोई हर्ट हो, यानी उनकी कोई उसमें बेइज्जती की जाए, यानी उनको नीचा या ख़राब दिखाने की कोशिश की जाए। इस तरह का सलेबस दाखिल नहीं की इस तरह सलेबस में इस तरह के टॉपिक नहीं होते हैं, ठीक है। हर मज़हब के अपने अकायद हैं, अपने उसूल हैं, उस मज़हब को मानने वाले अपने अकायद और उसूल के मुताबिक ज़िंदगी बसर करते हैं। जो लोग मज़हब को मजबूती के साथ अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाते हैं उनको पूरी ज़िंदगी अपने मज़हब के बताए हुए तौर तरीक़ों पर चलना होता है, ठीक है। तो इन सब चीज़ों को जहन में रख करके हम सलेबस को तैयार करेंगे। समझ में आ गया होगा। आपको पता है कि हिंदुस्तान जो है कसीरुल मज़ाहिब मुल्क है, तो यहाँ हर एक के मज़हब को जहन में रख करके ही सलेबस आपके बनेंगे, ठीक है। आगे क्या है, जोग्राफियाई अवामिल। जोग्राफियाई अवामिल क्या चीज़ है? आपको पता है हिंदुस्तान बहुत बड़ा कंट्री है, बहुत बड़ा मुल्क है। इसमें आप चाहे साउथ में जाएंगे तो वहाँ अलग कल्चर है, वहाँ अलग जियोग्राफी है, वहाँ के लोग अलग तरह से ज़िंदगी गुजारते हैं। कुछ ऐसे इलाके हैं जहाँ बारिश ज़्यादा होती है, कुछ ऐसी फसल है कुछ इलाके में ज़्यादा होती है, कुछ इलाके में कम होती है। तो जब आप सलेबस बनाएंगे, उसमें टॉपिक रखेंगे, तो इस जोग्राफियाई अवामिल को जहन में रख करके ही बनाएंगे। जैसे मिसाल के तौर पर अगर आप आसाम या आप उधर जो है शिमला और ऐसी जगह जहाँ जैसे आसाम है वहाँ बारिश बहुत होती है, ठीक है, शिमला में जाएंगे वहाँ ठंड बहुत पड़ती है, तो वहाँ के आसपास के लोगों के लिए जो सलेबस बनाएंगे उसमें जो टॉपिक रहेगी तो वहाँ के एनवायरनमेंट को शामिल किया जाएगा। अब अगर कोई सलेबस बना है, ठीक है, उसमें यानी खेती और इस पार्क इन सब चीज़ों का चैप्टर उसमें इन सब चीज़ों के मजमून उसमें दाखिल किए गए हैं। अब खेती के बारे में बताया गया है और वो टॉपिक पढ़ाया जाए जो शहर में बच्चा जिसने खेत देखा नहीं है तो उसके लिए इफ़ेक्टिव नहीं होगा। तो इन सब चीज़ों को जहन में रख करके सलेबस बनाए जाते हैं। आप देखेंगे एजुकेशन हमारा कंकरेंट लिस्ट में है, जिसमें एक तो CBSE बोर्ड का एक सलेबस अलग है पूरे हिंदुस्तान का, ठीक है। इसी की तरह हर स्टेट का अपना एक बोर्ड है, उनका भी सलेबस अलग है। तो उस स्टेट में जो वहाँ का कल्चर है, जो वहाँ का सिविलाइजेशन है, जो वहाँ का रहन सहन है और जो वहाँ की पैदावार है, उन सब चीज़ों को जहन में रख करके आपके निसाब तैयार किए जाते हैं, ठीक है। उम्मीद है कि इन सब चीज़ों को आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे। अगर समझ गए होंगे तो लाइक करके इसी तरह कमेंट में ज़रूर बताएं, ठीक है। अगर कोई कमी लगे कि वो भी लिखें। आगे हम चलते हैं, तहज़ीब, कल्चर व सिविलाइजेशन। देखिए एक चीज़ आप जहन में ज़रूर रखिएगा, जब सलेबस बनाए जाते हैं तो तहज़ीब जिसको आप कहते हैं कल्चर व सकाफ़त सिविलाइजेशन, इसका बहुत ही अहम रोल होता है। हम सलेबस में उन्हीं चीज़ों को शामिल करेंगे जो हमारे अकायद हैं, जो हमारी तहज़ीब व तमद्दुन है, जो हमारे नज़रियात हैं, जो हमारे रिवायात हैं। इसी तरह आप देखेंगे हिंदुस्तान का लिबास अलग है और इसी के साथ रस्म व रिवाज है, ठीक है, और इसी के साथ खान पान है। ये सब किस में आते हैं? ये सब कल्चर सिविलाइजेशन में आते हैं। तो इन सब चीज़ों को जहन में रख करके ही आपके सिलेबस तैयार किए जाएंगे। साउथ के लोगों का अलग कल्चर है, आप देखेंगे नॉर्थ के लोगों का अलग कल्चर है। तो उन कल्चर को, उनकी जो तहज़ीब है, उनको जब उनका जो पहनावा है, उनका जो रहन सहन है, इन सब चीज़ों को जहन में रख करके ही सिलेबस बनाए जाते हैं, ठीक है। आगे साइंस टेक्नोलॉजी, आप देखेंगे आजकल का जो मौजूदा ज़माना है साइंस टेक्नोलॉजी का है। साइंस टेक्नोलॉजी में पूरी दुनिया बहुत ही आगे निकल चुकी है। अब आपका सिलेबस 20 साल पुराना है, जब कंप्यूटर नहीं थे, अलग अलग
چیزوں کا ایجاد نہیں ہوا تھا، ایسی چیزوں کو اگر آپ اپنے کتاب میں داخل کریں گے تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ تو جب آپ سلیبس کو ڈیزائن کریں گے، اگر کوئی کتاب ہے اس میں چیپٹر کو داخل کریں گے تو جو سائنس ٹیکنالوجی میں نئی نئی چیزیں آئی ہیں اس سے متعلق بھی، جیسے کمپیوٹر سے متعلق بھی آپ کا ایک سبق ہو جائے گا، تو ان سب چیزوں کا انفلوئنس ہوتا ہے، یہ بھی ایک فیکٹر بن کے نکلتا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ اسی کے ساتھ آپ دیکھیں گے کہ اگر ان سب چیزوں کو نہیں شامل کریں گے تو بچہ پڑھ کے نکلے گا اور ان جو نئی نئی سائنس ہے، ٹیکنالوجی ہے، اس کے بارے میں اس کو معلومات بھی نہیں ہوگی۔ تو یہ چیز بہت ضروری ہے۔ جدت پسندی، آپ کو پتہ ہے آج کل نئے نئے ریسرچ ہو رہے ہیں، نئے نئے چیزیں سامنے آ رہی ہیں۔ پہلے دور میں آج سے آپ 20 سال پہلے، 30 سال پہلے لوگوں کے رہنے سہنے کا طور و طریقہ الگ تھا، ٹھیک ہے۔ اور اسی کے ساتھ آج کے زمانے میں بہت سی چیزیں بدل گئی ہیں، تو ان چیزوں جو بدل گئی ہیں ان کے اکارڈنگ ہی جو بھی چیپٹر داخل کیے جائیں گے ان کو ذہن میں رکھ کر کے ہی داخل کیے جائیں گے، ٹھیک ہے۔ اب جدت پسندی نام ہے انسان کے سوچنے سمجھنے کے طور و طریقوں میں تبدیلی کا۔ جدت پسندی کیا ہے؟ نام ہے کسی بھی کام کو نئے طریقے سے کرنے کا۔ جدت اس طرح سے ہمیں کہہ سکتے ہیں کہ جدیت ایک بہت ہی وسیع مفہوم ہے جس میں انسانوں کے نئے افکار، یعنی نئے نئے جو ان کے سوچ اور خیالات، جو کچھ وہ خیال سوچتے ہیں اور طور و طریقوں کو شامل کیا جاتا ہے، جس میں انسان کا ویلفیئر یعنی فلاح و بہبود شامل ہوتا ہے۔ موجودہ دور کا انسان جدت پسند ثابت ہوا ہے کیونکہ وہ چاہتا ہے اپنے، آج کل دیکھیں گے پہلے لوگوں کے پاس فون ہوا کرتا تھا، اس کے بعد پھر موبائل آیا، پھر اسمارٹ فون آیا، پھر کمپیوٹر آیا، لیپ ٹاپ آیا، یہ سب چیزیں نئی نئی چیزیں آ رہی ہیں، تو ان کا بھی اثر اس سلیبس میں دکھنا چاہیے، ٹھیک ہے۔ جس سماج و ملک میں نئی تاریخ، آپ کو پتہ ہے ہر چیز کی ایک نئی تاریخ قائم کی جاتی ہے، لہذا جدت پسندی نصاب کو تعین کرنے میں اور اس پر اثر انداز ہونے میں نہایت ہی اہم رول ادا کرتا ہے۔ تو ٹھیک ہے، جدت پسندی آپ سمجھ گئے ہوں گے۔ آگے چلتے ہیں، معلومات کا دھماکہ یعنی انفارمیشن ایکسپلوژن۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ آج دیکھیں گے ایک لفظ آپ سنے ہوں گے جس کو کہتے ہیں گلوبلائزیشن۔ گلوبلائزیشن کا مطلب یہ ہے آج پورے دنیا، گلوبلائزیشن کی وجہ سے پوری دنیا آپ کے گھر میں سمٹ گئی ہے۔ آپ ایک اسمارٹ فون میں، اسی کی طرح آپ موبائل میں گوگل میں جائیں گے، کسی بھی چیز کی تاریخ جاننا ہو، کچھ بھی جاننا ہو، آپ اس سے معلوم کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو آج کا زمانہ بہت ہی ایڈوانس ہے، تو اس لیے آج کل ٹیچر کیا ہو گئے ہیں، ٹیچر ایز اے فیسیلیٹیٹر ہو گئے ہیں۔ فیسیلیٹیٹر یعنی صرف ان کے بچوں کے لیے سہولیت فراہم کرتے ہیں۔ بچے کیا ہیں؟ لرننگ بائی ڈوئنگ ہو گئی ہے۔ کیا ہے؟ لرننگ بائی ڈوئنگ، یعنی بچے کیا ہیں؟ کر کے سیکھ رہے ہیں۔ اور اسی کو یعنی تعلیم کیا ہے؟ چائلڈ سینٹرڈ ہو گئی ہے، ٹھیک ہے۔ تو گلوبلائزیشن کا دور ہے، ٹھیک ہے۔ پرانے زمانے میں لوگ صرف ٹیچر کے اوپر منحصر ہوا کرتے تھے، ٹیچر جو چیز بتا دے اسی کو سیکھتے تھے۔ آج آپ الگ الگ چیزیں آپ نیٹ پہ سرچ کر کے کسی بھی ٹاپک کے بارے میں الگ الگ چیزیں جان سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اسی طرح سے آج کا نصاب آنے والے کل کے لیے فائدہ مند نہیں ہو سکتا، کیوں؟ کیونکہ نئی نئی چیزیں بدل رہی ہیں، گلوبلائزیشن ہو رہا ہے۔ تو ان سب چیزوں کو ذہن میں رکھ کر کے جو کچھ نئی چیزیں ہیں، نئی انفارمیشن ہے، اس کو بھی ہم سلیبس میں داخل کریں گے، ٹھیک ہے۔ اب آگے کیا ہے؟ اردو نصاب کو جب ہم بناتے ہیں اس میں بھی کچھ پوائنٹ ہیں، جیسے زبان کی صحت، اسی کی طرح ادبی اقداروں کا حامل، بتدریج اور مربوط ہو، نفسیاتی تقاضوں کا حامل ہو،
اور قومی و معاشرتی قدروں کا ترجمان ہو، اسی کے ساتھ نصاب میں توازن ہو، حرکی جس کو آپ کہتے ہیں موٹر، عملی یعنی جس کو آپ ایکشن کہتے ہیں، قدروں کا حامل ہو۔ یہ سب چیزیں اردو نصاب جب بنائیں گے یہ سب چیزیں پائی جائیں گی، ہر ایک کو ڈیٹیل سے سمجھتے ہیں۔ آگے ہے زبان کی صحت۔ زبان کی صحت کا مطلب کیا ہے؟ زبان کی صحت کا مطلب یہ ہے کہ آپ جب جیسے کلاس 7 کے لیے 8 کے لیے اردو کی کوئی کتاب تیار کریں گے تو اس میں پہلی چیز یہ ہے کہ پہلا اصول یہ ہے کہ زبان کی صحت، یعنی جو بھی الفاظ استعمال کیے گئے اس میں کوئی بھی صرفی، نحوی، اسی طرح جملے کے اسٹرکچر میں یعنی اس کے ڈھانچے میں، سنٹیکس میں کسی بھی طرح کی کوئی غلطی نہ ہو، اسی کے ساتھ کوئی املا کی غلطی نہ ہو۔ اگر کوئی کتاب ہی میں غلطی ہے تو بچہ غلط سیکھے گا۔ اس چیز کو ذہن میں رکھنا انتہائی ضروری ہے کہ زبان کی صحت کو ضرور برقرار رکھا جائے۔ دوسرا کیا ہے؟ ادبی اقدار کا حامل۔ جو بھی کتاب ہو، آپ کو پتہ ہے ادب جس کو ہم کہتے ہیں انگلش میں لٹریچر، ادب میں ایک ہے نظم اور دوسرا کیا ہے نثر۔ نظم و نثر دو چیزیں ہیں۔ اب نظم میں بھی کبھی کبھی حمد ہے، کبھی نعت ہے، کبھی قصیدہ ہے، ٹھیک ہے، کبھی مرثیہ ہے، یہ سب اس کی قسمیں ہیں۔ اسی طرح نثر میں کیا ہے؟ چھوٹے چھوٹے قصے ہیں، اسی طرح چھوٹی چھوٹی کہانیاں ہیں، ناول ہیں، ڈرامے ہیں۔ تو جب آپ سلیبس بنائیں گے تو ادبی اقدار کا حامل ہو، یعنی صرف نثر ہی نثر نہ اس میں داخل ہو، نثر کے ساتھ بچوں کے اکارڈنگ، بچوں کے سمجھ کے اکارڈنگ اس میں نظم کے بھی کوئی چیپٹر ہو، کوئی ڈرامہ کا بھی چیپٹر ہو، ٹھیک ہے۔ تو ان سب چیزوں کو ٹھیک ہے ذہن میں رکھ کر کے ہی اس کتاب کو ڈیزائن کیا جائے گا، ٹھیک ہے۔ امید ہے کہ آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ ادب میں جو سب چیزیں ہیں ساری چیزیں داخل ہوں۔ آگے کیا ہے؟ بتدریج و مربوط۔ بتدریج و مربوط کا مطلب یہ ہے کہ جو ڈیفیکلٹی لیول ہے یعنی مشکل کا لیول ہے، کوئی چیز بتدریج ہو۔ جیسے پہلے جماعت یعنی پنجم کا بچہ ہے، 5th کلاس کا بچہ ہے، تو ان کی کتاب میں جو سنٹینس رہیں، جو جملے رہیں، چھوٹے چھوٹے رہیں۔ پھر کلاس 7th میں 8th میں 9th میں ان کا اسٹرکچر تھوڑا سا عمدہ رہے، اس سے ہائی رہے اور اس میں تھوڑا مشکل الفاظ رہیں۔ تو بتدریج مربوط، جیسے کلاس 5th کے بچے کی کتاب کا لیول ایک الگ ہے، 6 کا تھوڑا سا اونچا ہے، پھر 7th کا تھوڑا سا اونچا، اسی کے ساتھ 8th کا تھوڑا سا اونچا، اس طرح سے اسٹیپ بائی اسٹیپ بتدریج یعنی ڈیفیکلٹی لیول بتدریج ہم بڑھاتے ہوئے چلیں گے۔ اور مربوط ہو یعنی جو چیپٹر پایا جائے، ایک چیپٹر کا دوسرے چیپٹر سے ایک کنیکشن بھی ہونا چاہیے، ٹھیک ہے۔ یہ چیزیں پائی جانی انتہائی ضروری ہیں، ٹھیک ہے۔ جیسے پہلی جماعت کے نصاب میں چھوٹے چھوٹے اور آسان جملے ہوں، اسی طرح مناظرہ اور قدرت پر چھوٹی چھوٹی نظمیں شامل کی جائیں یعنی چھوٹے جماعت کے بچوں کے لیے۔ اس کے بعد بتدریج یعنی دھیرے دھیرے موضوعات بدلتے جائیں، جیسے ثانوی جماعت کے اردو نصاب میں قومی نظمیں شامل کر دی جائیں، غزلیں بھی، رباعیات وغیرہ کو شامل کیا جائے۔ سمجھ گئے؟ کوئی بھی چیز بتدریج ہو اور مربوط ہو، یعنی ایک سسٹم سے اس کو رکھا جائے۔ نفسیاتی تقاضوں کا حامل۔ آپ کو پتہ ہے کہ ایک ٹیچر کو سائیکالوجی، چائلڈ سائیکالوجی کو جاننا انتہائی ضروری ہے۔
اب نفسیاتی تقاضا، جیسے کہ آپ نے جین پیاجے کی تھیوری آپ نے پڑھی ہوگی، انہوں نے کچھ اسٹیجز دی ہیں کہ اتنے سال کا بچہ اس طرح سے سوچتا ہے، اس طرح سے سمجھتا ہے. تو وہی جو سائیکو موٹر اسکل اور اس سینسری موٹر، پری آپریشنل، آپریشنل، یہ سب جو انہوں نے اسٹیجیں کیوں دی ہیں، اس کو ذہن میں رکھ کر کے ہی آپ کا سلیبس بنایا جائے گا. ٹھیک ہے، کیونکہ بچہ جیسے جیسے بڑا ہوتا ہے اس کی دلچسپی بدلتی ہے، اس کے سمجھنے کا لیول بھی بڑھتا ہے. تو ابتدائی جماعت کے اردو نصاب میں چھوٹی چھوٹی کہانیاں، کیونکہ بچہ چھوٹا ہے، نظمیں کیا ہیں تھوڑا سا آسان، قصے اور لطیفے شامل کیے جائیں. جب بچوں کے ماحول کی ترجمانی کرتی ہو، ایسا قصے ہوں جو بچہ اپنے ارد گرد ان چیزوں کو دیکھ رہا ہو. اسی طرح بچوں میں عملی شوق پیدا ہوگا، کیونکہ جب بچہ ایسے ٹاپک کو پڑھے گا جو اپنے ارد گرد اپنے ماحول میں محسوس کر رہا ہے، تو بچہ اس میں دلچسپی بھی لے گا. تو ان چیزوں کو ذہن میں رکھنا ضروری ہے. قومی و معاشرتی قدروں کا ترجمان ہو، یعنی جو بھی چیپٹر شامل کیے جائیں اس میں قوم، یعنی جس قوم کا بچہ ہے، جس قوم میں رہ رہا ہے، جس معاشرے میں رہ رہا ہے، اس سے متعلق ٹاپک یعنی مضمون کو سلیبس میں ہم شامل کریں گے. جیسے ہندوستان کا بچہ ہے تو جیسے قومی نظمیں ہم لائیں گے تاکہ اس کے اندر ملک کے متعلق ایک محبت قائم رہے. اسی طرح رسم و رواج سے متعلق چیزوں کو اس میں شامل کریں گے. آپ کے جو تیوہار ہیں جیسے عید ہے، بقرعید ہے، اسی کے ساتھ ہولی ہے اور دیوالی ہے، ان سب سے تاکہ بچہ کیا اپنے قوم سے جڑا رہے. ٹھیک ہے، اسی کی طرح رسم و رواج، تیوہار، فنون لطیفہ، اسی طرح ادب اور ثقافت سے متعلق جو اس میں چیپٹر ہیں اس میں شامل کیے جائیں گے. مقصد یہ ہے کہ اگر بچہ قومی نظمیں پڑھے گا تو حب الوطنی کا جذبہ اس کے اندر پیدا ہوگا. ٹھیک ہے، امید ہے کہ سمجھ رہے ہوں گے. نصاب میں توازن ہو، ظاہر سی بات ہے بیلنس ہونا بہت ہی ضروری ہے. ہر لحاظ سے نصاب متوازن ہو. اب چھوٹا بچہ ہے، کلاس یعنی ابھی سیکنڈ میں ہے، دوسری جماعت کا بچہ ہے، اور لیکن اس میں جو نظمیں داخل کی گئیں، قصے، کہانی، چٹکلے ہیں، اس کا لیول انتہائی ہائی ہے، تو بچے سمجھ ہی نہیں پائیں گے. تو ان کے سوچنے سمجھنے کی جو کیپیسٹی ہے، جو ان کی اہلیت ہے، ان کو ذہن میں رکھ کر کے ہم نصاب کو بنائیں گے. جیسے کہ ہر قسم کے موضوعات داخل نصاب ہوں، یعنی نصاب میں ہر قسم کے موضوع کو داخل کیا جائے گا، تبھی بچے کے اندر دلچسپی آ جائے گی. بچوں کے نفسیات کے مطابق دلچسپ نظمیں، قومی گیت، ترانے، سبق آموز کہانیاں، قصے، لطیفے اور ثقافتی میلے، قومی رہنماؤں کے حالات اور اہم امور پر معلومات شامل ہوں. ٹھیک ہے، ان سب چیزوں کو، تو جیسے کہ فرسٹ کلاس کا بچہ ہے، ٹھیک ہے، اسی طرح آپ کو پتہ ہے کہ ہر کلاس میں ایک تو ادنا درجے کے بچے ہوتے ہیں، ایک اوسط کے ہوتے ہیں اور ایک اعلیٰ. تو کتاب میں کچھ سبق ہیں جو بہت ہی آسان ہونے چاہیے، کچھ متوسط ہونے چاہیے، کچھ تھوڑا سا مشکل بھی ہونے چاہیے. ٹھیک ہے، اس طرح سے آپ کتاب کو تیار کریں گے، یعنی ایک نصاب کو بنائیں گے. اگر ان سب چیزوں کو ذہن میں رکھیں گے تو کتاب بہت ہی اچھی اور ایک معیاری کتاب سمجھی جائے گی. ٹھیک ہے، آگے کیا ہے؟ حرکی و عملی قدروں کا حامل. جو بھی آپ چیپٹر، اس میں جو بھی مضمون داخل کریں گے، ایسا ہو جس میں حرکی یعنی موٹر اسکل، یعنی بچہ کچھ ایکٹیویٹی بیس ہو، کچھ ایسا ہو جس کو کر کے سیکھے. ٹھیک ہے، تو حرکی یعنی موٹر اسکل، کیونکہ مطلب یہ ہے کہ بچوں کا کہ ہمہ جہتی نشو و نما یعنی آل راؤنڈ ڈیولپمنٹ ہو سکے.
تو کچھ ایسے چیپٹر، کچھ ایسے مضمون داخل کیے جائیں جس میں بچہ تھوڑا سا حرکی ایکٹیویٹی کرے، جیسے کچھ ایسے اس میں مضمون ہو جو سیر و تفریح پہ ہیں، تو بچوں کو لے گئے آپ جو ہے چڑیا گھر دکھا کر آئے، یا کہیں ندی کے کنارے کچھ علاقہ کچھ ایسا ہے، کچھ پیڑ پودے کو آپ دکھا کر آئے، تو اس کے بعد اس پر کہیں کہ آپ اس پر مضمون لکھیے، ٹھیک ہے، جو کچھ دیکھ کے آئے ہیں اس پر ایک قصہ بنائیے۔ تو یہ سب چیزیں عملی قدروں، ایک تو یہ کہ حرکی جس میں موٹر اسکل یعنی کچھ بچہ لکھے، کچھ سوچے سمجھے، دماغ لگائے، عملی قدروں یعنی کچھ پریکٹیکل کرے، جو کچھ آپ نے باہر بچے کو دکھایا اس سے متعلق آپ کہیے کہ آپ لکھ کر کے گھر سے لائیے گا۔ تو کبھی کبھی کیا ہے کہ ڈرامائی انجمن قائم کی جائے، جیسے کلاس میں بچوں کو اکٹھا کر کے کوئی ڈرامہ بنایا جائے، اس میں ہر بچوں کا الگ الگ رول دیا جائے۔ اسی کے ساتھ کبھی کبھی آپ دیکھیں گے بیت بازی کرائی جائے کلاس میں کسی دن، ٹھیک ہے، اور اسی کے ساتھ کوئی ٹاپک ہے اس پر بچوں کو کہا جائے آ کر کے 2 منٹ 4 منٹ بولیں، ٹھیک ہے۔ اس طرح کی حرکی و عملی قدروں کا حامل آپ کا نصاب ہونا چاہیے، یعنی کوئی کسی ٹاپک کے بارے میں ڈسکس بھی ہو، ٹھیک ہے، کوئی ٹاپک آپ نے پڑھایا پھر کہا کہ اس سے متعلق آپ لوگ جو ڈرامہ ہے الگ الگ رول کیجیے، آ کر یہاں کلاس کے سامنے اسٹیج پہ آپ لوگ اس کو ادا کیجیے۔ اس پہ بچہ زیادہ تھوڑا سا ایکٹیو بھی رہے گا اور دلچسپی بھی لے گا۔ تو ان سب چیزوں کے جو چیپٹر ہیں، جو مضمون ہیں، اس کو کتاب میں شامل کیا جانا چاہیے۔ تو امید ہے کہ آج ہم نے جو ایک نصاب تیار کرنے کے عوامل یعنی فیکٹرز ہیں، ان کو ہم نے دیکھ لیا، اور اسی کے ساتھ ایک مرتبہ ہم ریویژن کر لیتے ہیں۔ دیکھیے کیا کیا ہم نے سیکھا ہے۔ ایک تو ہم نے دیکھا کہ جو عوامل ہیں جیسے پولیٹیکل ہیں، سوشل ہیں فیکٹرز، مذہبی ہیں اور جغرافیائی ہیں۔ آگے کیا دیکھے تھے؟ تہذیب و ثقافت کے، سائنس ٹیکنالوجی کی، جدت پسندی کے، معلومات یعنی انفارمیشن کے۔ اسی کے ساتھ اردو نصاب کی تدوین کے جو پرنسپلز ہیں، زبان کی صحت، ادبی قدروں کا حامل، بتدریج اور مربوط ہو، نفسیاتی تقاضوں کا حامل ہو، قومی اور معاشرتی قدروں کا ترجمان، اسی کی طرح نصاب میں توازن پایا جائے، حرکی اور عملی قدروں کا حامل ہو۔ تو یہ سب جو پوائنٹ ہے اس کو ہم نے ڈیٹیل سے سمجھا۔ جو لوگ نئے ہیں، ویڈیو کے آخر میں آپ چینل کو ضرور سبسکرائب کر کے جائیں، اور اسی کے ساتھ اگر ویڈیو اچھی لگی تو لائک کریں، اور اگر کوئی کسی ٹاپک کے بارے میں آپ کو ویڈیو چاہیے، کوئی ٹاپک سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، وہ بھی آپ ڈسکرپشن باکس میں کمنٹ میں آپ لکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ویسے میں ڈسکرپشن باکس میں آپ کے لیے ساری جو ویڈیو ہیں، جو آپ کا اردو پیڈاگوجی سے متعلق سیٹیٹ کا جو سلیبس ہے، سب کی میں نے لنک اس میں دے رکھی ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح پلے لسٹ میں جا کر کے بھی آپ وہاں سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، ڈاؤن لوڈ کر کے دیکھ سکتے ہیں۔ پھر آج کے کلاس میں اتنا ہی، اگلے کلاس میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی۔ جاتے جاتے بس میں یہی کہوں گا کہ اگر آپ نے لائک نہیں کیا تو لائک کر کے جائیں، کمنٹ کریں۔ آپ کے دوست جو بھی ہیں، جو بھی سیٹیٹ کی تیاری کر رہا ہوں یا کسی بھی اسٹیٹ کے ٹیٹ کی تیاری کر رہے ہیں، ان کے لیے یہ ویڈیو انتہائی مفید ہے، کیونکہ آپ کو سلیبس کے ایک ٹیچر ہونے کے ناطے سلیبس کے بارے میں جاننا بہت ہی ضروری ہے۔ نئے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں۔ السلام علیکم۔